मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान अली रज़ा हूँ और मेरे साथ मौलाना फ़ैसल अज़ीज़ी बंदगी साहब मौजूद हैं। मोहम्मद अबरार हुसैन साहब सनाख़ाने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और आज की इस लाइव ट्रांसमिशन में, इन बराह रास्त नशियात में हम ज़िक्र कर रहे हैं वही फ्लड अपील 2022 का। नाज़रीन मोहतरम, आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हुज़रात पाकिस्तान में आने वाले सैलाब के मुताल्लिक़ खूब जानते हैं। सब को मालूम है कि सैलाब की तबाहकारियों ने लाखों अफराद को बेघर कर दिया है। नहीं मालूम कितने मासूम बच्चे परेशानियों में हैं, बुज़ुर्ग ख़वातीन परेशानियों में हैं, माएँ बहनें बेटियाँ अज़ियतों से दो चार हैं, भूख इफ़लास। यानी हैरान कुन बात यह है नाज़रीन कि बिस्किट के एक छोटे से डब्बे के लिए भी वो लोग बेचारे परेशान हैं कि अगर एक बिस्किट का डब्बा मिल जाए तो चार लोग एक बिस्किट में से, एक डब्बे में से चार लोग बिस्किट खा के शायद कुछ गुजारा कर लें। पीने के लिए पानी मैसर नहीं है, बहता हुआ पानी चारों जानिब मौजूद है, पीने के लिए पानी मैसर नहीं है। अब मजबूरी, बेबसी, लाचारी पता है आपको क्या है? वो ये है कि लोग सैलाब के बहते हुए पानियों को पीने के लिए भी इस्तेमाल करने लगे हैं, जिससे बीमारियों के फूटने का ख़दशा है। अद्वियात की, खेमों की, मच्छरदानियों की, खुराक की अशअद ज़रूरत है। और आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से मेरी गुजारिश, इल्तिजा, अपील, दरख्वास्त ये है नाज़रीन कि जिस तरह जोख दर जोख हमारे नाज़रीन मुस्तक़िल इन मामलात में मदद करते रहे हैं। और मुझे तो अच्छी तरह याद है इस बात का कि जब भी जिस मामले पर भी हमने मदद की अपील की है, हमारे पूरी दुनिया के नाज़रीन मदद की अपील में सबसे पहले लब्बैक कहते हैं। नाज़रीन, हमारी समीना मलिक साहिबा हैं अमेरिका से, जिन्होंने $185 के 2 पैकेजेस अपनी जानिब से इन सैलाब ज़दगान के लिए भेजे हैं। मैं समीना मलिक साहिबा का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और अमेरिका से समीना मलिक साहिबा, आपने $185 के 2 पैकेजेस भेजे हैं। आपकी इन पैकेजेस से आप यकीन मान लीजिए कि नहीं मालूम कितनी ज़िंदगियों को बचाया जा सकता है। नाज़रीन, आपको मैं ये बात ज़रूर बताना चाहता हूँ कि ज़िंदगी को हमेशा एक तरह नहीं लेना चाहिए, बल्कि ज़िंदगी के जो रविश है जिस पर ज़िंदगी हमारी गुजर रही है, नहीं मालूम कहाँ कब किस मोड़ पर करवट ले जाए। ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। नाज़रीन मोहतरम, ज़िंदगी के ये जो मदारिज हैं, ज़िंदगी में जो मसाइल, मुश्किलात, परेशानियाँ आते हैं, ज़िंदगी हिचकोले खाती रहती है, ज़िंदगी चैन और सुकून में रहने के बजाय अक्सर बेसुकून बिताई जाती है। ये सब क्या है? ये वक्त के थपेड़े हैं। नहीं मालूम वक्त के थपेड़े किसको कहाँ बहा कर ले जाएं। आप यकीन कर लीजिए, यकीन मान लीजिए, हमारी ज़िंदगी के मामलात ये हैं कि हम इतने बेवकूफ़ लोग हैं कि हम वक्त से टकराने की कोशिशें करने लगते हैं। और फिर दीन, मज़हब, शरीयत ने यह कहा है कि जब वक्त आपकी मुवाफ़क़त में न हो तो उससे टकराने की कोशिश न करो। और मैं आपको ये भी बताऊं कि वक्त क्या है, बयान कीजिए अल्लामा साहब। हज़रत, वक्त दर हकीकत वो चादर है जिसके नीचे से निज़ाम कायनात गुज़र रहा है। और कल आपने निज़ाम कायनात पर मुझे एक शेर सुनाया था, क्या खूबसूरत शेर था वो। तस्बीह कायनात है ज़हरा के हाथ में, क्या कहने, वाह, इसको चला रहा है इरादा बतूल का। वाह वाह, क्या कमाल की बात है। वाह वाह। और ये असल में जो वक्त है, ये वक्त इंसान के जिस्म पर गुज़रता है और इन मादे पर गुज़रता है। जी जी जी। यही वजह है कि जो रूह है, क्योंकि ये मादा नहीं है, लिहाजा इसमें ग्रोथ भी नहीं होती। किस में? रूह में।
اگر سوال کیا جائے کہ روح کیا ہے؟ روح کے بارے میں تو خود قرآن حکیم نے کہا ہے کہ یسألونک عن الروح، حبیب یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں روح کے متعلق، جی روح کیا ہے؟ قل الروح من امر ربی، ان سے کہیے کہ روح تو میرے رب کا امر ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ واہ۔ روح مادہ نہیں ہے، ہاں یہی وجہ ہے کہ روح انسان کے جسم میں جب رہتی ہے تو اس پر وقت نہیں گزرتا، صدیاں بیتنے کے بعد بھی وہ ویسی ہی رہے گی۔ روح میں یہ نہیں ہوتا کہ بچپن ہے، لڑکپن ہے، تغیر جوانی، نہیں ہے۔ تغیر نہیں ہے، وہ ایک جیسی رہے گی۔ جی جسم میں تغیر ہے جی کیونکہ اس پر وقت گزر رہا ہے، اس میں خلیے تبدیل ہو رہے ہیں، مادہ شکلیں بدلتا واہ واہ واہ، اچھی بات کر رہے ہیں آپ۔ یعنی بچپنا، ہے۔ جی بالکل، زندگی دور افوان، جوانی، بڑھاپا، ایک کے بعد ایک آنے والا دور، یہ اس بات کی علامت ہے کہ زندگی ارتقاء میں ہے، زندگی میں ارتقاء ہو رہا ہے، اور ارتقاء اس بات کی علامت ہوتا ہے کہ یہ کہیں جا کے اختتام پذیر ہو جائے گا۔ اللہ اسی اکبر۔ لیے تو ارتقاء ہے کہ ایک کونپل ہے، وہ پودا بنتی ہے، درخت بنتا ہے، کہیں جا کے اس کا اختتام ہو جانا ہے۔ پھر وہ پھول کھلنے والا جو ہے سوکھ جی۔ کے گر جاتا ہے۔ وہ جیسے صوفی تبسم نے کہا کہ میں نے گل سے پوچھا کہ کتنا ہے ثبات، کہ کتنی زندگی ہے تمہاری، میں جی۔ نے گل سے پوچھا کتنا ہے کتنا ہے زندگی ثبات؟ کتنی ہے تمہاری؟ یہ سن کے کلی نے تبسم کیا۔ واہ واہ، واہ واہ بس واہ۔ یہی تو زندگی ہے، کلی سے پھول بن گئے، ختم۔ کلی سے شروع ہوئے، پھول بنے، اس کے بعد کچھ نہیں بننا، ختم۔ پھر وہی جی۔ کھلے ہوئے پھول سوکھے پتوں کی طرح ادھر سے ادھر بکھر جاتے خس و خاشاک۔ ہیں۔ یس۔ تو انسان کی زندگی میں بھی ارتقاء ہے، بچپن، لڑکپن، جوانی، بڑھاپا، اور یہ ارتقاء بتاتا ہے کہ زندگی سفر میں ہے، جی اور سفر کے لیے ضروری ہے کہ ایک تو منزل معین ہو اور کسی مقام پر جا کے اسے اختتام پذیر ہونا ہے۔ اب ہم لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم زندگی تو گزار رہے ہیں، یعنی سفر تو کر رہے ہیں، ہاں، لیکن یہ نہیں معلوم کر کدھر رہے ہیں، واہ، یہ نہیں طے ہو رہا کہ یہ بالکل ہمارا صحیح۔ سفر جا کس سمت رہا ہے۔ یہ ہماری زندگی کی نیا جی، ناؤ جائے گی کہاں؟ کہاں جا رہی ہے؟ اتر کر ناؤ سے بھی کب سفر تمام ہوا، واہ واہ، اتر کر ناؤ سے بھی کب سفر تمام تمام ہوا، ہوا۔ رکھا جو پاؤں زمیں پر تو زمیں چلنے لگی۔ کیا آپ بھی کیا تڑپتے ہوئے شعر لے کے آتے ہیں، علامہ صاحب کمال کیا۔ ذرا ایک دفعہ اور سنا دیجیے آپ۔ یہ شکیب جلالی کا جی ہے، جی۔ اتر کر ناؤ سے بھی کب سفر تمام ہوا، رکھا جو پاؤں زمیں پر تو زمیں چلنے لگی۔ اور محمد ناصر کا شعر ہے کہ جب تک وہ میرے عشق کے محور میں نہیں تھا، جب تک وہ میرے عشق کے محور میں نہیں تھا، واہ کشتی میں تو بیٹھا تھا، سمندر میں نہیں تھا۔ واہ واہ، واہ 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 کشتی میں تو بیٹھا تھا، سمندر میں نہیں تھا۔ واہ۔ انسان سفر میں تو ہے، لیکن اس مسافر کو یہ تو پتا ہو کہ یہ سفر جا کس سمت رہا ہے، واہ واہ واہ۔ یہ کس طرف ہو رہا ہے۔ اور ناظرین محترم دیکھیے، ہم اور آپ بھی تو مسافر ہی ہیں، اس دنیا سے آئے اس دنیا میں سفر مسافرت روز طے کر رہے ہیں۔ روز سورج طلوع ہوتا ہے، شام ہو جاتی ہے، شام ہونے کے بعد رات ہو جاتی ہے، تاریک رات بڑھتے بڑھتے صبح کا سورج پھر طلوع ہو جاتا ہے۔ ہم اسے شب و روز کہتے ہیں۔ ہم شب و روز کی جانب دیکھ رہے ہیں، یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ زندگی کے شب و روز کم ہوتے چلے واہ۔ جا رہے ہیں۔ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، ہاں، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے۔ ایسا ہی ہے۔ صبح ہوتی گئی، شام ہوتی گئی، سورج طلوع و غروب کے مراحل طے کرتا رہا۔ اس دوران پتہ ہی نہیں چلا کہ کب بچپن سے ہم حتی زرتم المقابر، اپنی قبروں تک پہنچ گئے۔ اللہ اکبر۔ اور ناظرین دیکھیے، زندگی کا معاملہ کیا ہے۔ اللہ نے زندگی دے کے ہمیں اس زمین پر بھیجا ہے، اور اس زمین پر آنے کے بعد ہم ایک دوسرے سے محبت و چاہت رکھنے کے بجائے
ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کرنے لگے، دوڑ لگ گئی ایک دوسرے پر سبقت حاصل کرنے کی کہ وہ اگر بڑا ہے تو میں اس سے بڑا بن کے دکھاؤں گا، اس کے پاس اگر محل ہے تو اس سے بڑا محل میرے پاس ہونا چاہیے، اس کے پاس اتنی زمینیں ہیں تو اس سے زیادہ زمینیں میرے پاس ہونی چاہیے، اس کے پاس وہ گاڑی ہے اس سے بڑی گاڑی میرے پاس ہونی چاہیے۔ خدا کی قسم سوچنا یہ ہے نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے، انسان دوڑ رہا ہے، بھاگ رہا ہے، دولت جمع کرنے کی خاطر دوڑ رہا ہے، بھاگتے بھاگتے کتنی بھی تیزی کے ساتھ بھاگیں، میں دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو رزق اتنا ہی ملے گا جتنا آپ کے نصیب میں ہے، جتنا میرے نصیب میں ہے۔ میں کتنی تیزی سے بھاگتا رہوں، موت کا شکنجہ جس وقت آنا ہے اس وقت آئے گا ضرور۔ میں کتنی ہی تیزی سے اس دنیا کی زمین پر بھاگتا رہوں، آخر میرا اس بھاگنے کا اختتام قبر کے دہانے پر ہوگا۔ لوٹ کر جانا ہے سب کو، ہر ایک کو جانا ہے لوٹ کر اپنے رب کی جانب۔ اس دنیا میں کچھ کارنامے، کچھ کارہائے نمایاں ہمیں ایسے انجام دینے چاہیے کہ جس پر ہمیں خود فخر ہو کہ ہم نے دوستوں کے لیے، اپنے احباب کے لیے، زمین پر بسنے والی اللہ کی مخلوق کے لیے، اپنے قرابت داروں کے لیے، اپنے اہل خانہ کے لیے، خدا کے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ اور پھر زندگی کی یہی جو راہیں ہیں، یہی راہیں ہمارے عمل اور کردار کا تعین کرتی ہیں، اور اس عمل اور کردار کے تعین ہی کا نام زندگی ہے۔ دنیا کیا ہے؟ دنیا تماشا گھر نہیں ہے ناظرین، ایک کڑا احتساب گھر ہے۔ اس دنیا میں کیے ہوئے ایک ایک عمل کا حساب دینا ہوگا۔ ہم یہاں آئے تھے، کیا کیا کچھ اللہ کی رحمتیں اور نعمتیں حاصل کی، ان رحمتوں اور نعمتوں کا شکر ہم نے ادا کیا یا نہیں کیا؟ اللہ کی مخلوق پر ہم نے محبت نچھاور کی یا نہیں کی؟ اللہ کی مخلوق کے لیے ہم نے پیار، اخوت اور چاہت بیان کیا یا نہیں کیا؟ دیکھیے، کچھ کرے یا نہ کرے، زندگی نے اختتام تو ایک دن پانا ہے، اور خدا کی قسم خوش نصیب لوگ وہ ہیں، خوش نصیب ترین لوگ وہ ہیں کہ جو لوگ اپنی زندگی میں روز روز دو چار کارہائے نمایاں ایسے انجام دے جاتے ہیں کہ جو ان کے اپنے دل میں بھی تقویت پہنچاتے ہوں گے کہ ہاں، آج میں نے فلاں کی مدد کی، آج میں نے اللہ کے اس بندے سے محبت سے بات کی، آج میں نے اللہ کے اس بندے کا کام کر دیا، آج میں نے اللہ کے اس بندے سے محبت سے، چاہت سے، خلوص سے اس کی بات سنی ہے۔ آپ کو پتہ ہے پروردگار عالم سب سے زیادہ پیار کرتا ہے ان لوگوں سے کہ جو اس کی مخلوق پر رحم کرتے ہیں۔ مخلوق پر رحم کرنے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ مخلوق پر رحم کرنا اتنا اہم ہے اس دین میں کہ دین کا مدار مخلوق سے حسن سلوک پر ہے۔ واہ! آقا دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام سے جب پوچھا گیا کہ یہ دین اسلام کیا ہے، آپ نے فرمایا کہ اللہ کی اطاعت کرو، اس کی مخلوق پر شفقت کرو، یہ سارا دین ہے۔ واہ واہ واہ، کیا خوبصورت بات ہے۔ حضرت کیا کلام پیش کر رہے ہیں؟ بسم اللہ۔ مسرور کیفی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک نعت کے چند اشعار میں جی، شامل کرنا بسم چاہوں گا۔ اللہ بسم اللہ۔ مہکائے ہوئے دل میں گلستان محمد رہتے ہیں صدا شاد فدایان محمد
آنکھوں پہ بٹھاؤں میں انہیں دل میں جگہ دوں، آنکھوں پہ بٹھاؤں میں انہیں دل میں جگہ دوں، مل جائے اگر مجھے کو غلامان محمد، مل جائے اگر مجھے کو غلامان محمد، کہ کیا کیا نہ تراشے گئے الفاظ کے پیکر، کیا کیا نہ تراشے گئے الفاظ کے پیکر، ہوتی ہے مگر کیسے بیان شان محمد، کہ مسرور بہر حسرت ہی رہی ہے، مسرور بہر حال یہ حسرت ہی رہی ہے، ایک نعت ہی کہہ پاؤں میں شایان محمد، ایک نعت ہی کہہ پاؤں میں شایان محمد، مہکائے ہوئے دل میں گلستان محمد، رہتے ہیں صدا شاد فدایان محمد۔ معزز خواتین و حضرات، آپ ملاحظہ فرما رہے تھے محمد ابرار حسین صاحب کو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے۔ ناظرین محترم، اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جانا چاہتے ہیں۔ ہماری یہ ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ
वो गुफ्तगू जो हमने छोड़ी थी, अल्लामा साहब से जो गुफ्तगू हमारी बच गई थी, वो गुफ्तगू यहाँ मुकम्मल कर ली जाए, उसके बाद हम ब्रेक की जानिब जाएंगे। जी जनाब अली, गुफ्तगू हमारी कहाँ छूटी थी, आपको याद है? इंसानी ज़िंदगी, उसका बस सफ़र। यही इंसानी ज़िंदगी का। नाज़रीन, ये हमारा जो मौजू है गुफ्तगू इस लम्हे है, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। ज़िंदगी जिनको मिली है उनको ये मौजू ज़रूर सुनना चाहिए। जी। कुरान हकीम में एक 57वीं सूरह मुबारका, इसका नाम है सूरतुल हदीद, और सूरतुल हदीद में खुदावंद ज़ुलजलाल ने इंसानी ज़िंदगी के जितने मराहिल हैं उन तमाम मराहिल पर एक एक लफ्ज़ के साथ तबसरा किया है। एक एक लफ्ज़ के साथ। जी, यानी कमाल कुरान का ये कि एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उस पूरे मरहले पर तबसरा हो गया। यानी मसलन ये कि इरशाद हुआ, इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुन व लहवुन व ज़ीनतुन व तफाखुरुन बैनकुम व तकासुरुन फिल अम्वाल वल औलाद, कि तुम्हारी ज़िंदगी जान लो क्या है, ये खेल कूद है, ये तमाशा है, ये हुस्न परस्ती है, ये एक दूसरे पर फ़ख्र जतलाना है, ये माल और औलाद की कसरत पर नाज करना है, कि तुम्हारी पूरी ज़िंदगी बस इतनी है। जब तुमने पैदा हुए 5-6 साल का बच्चा है, 4 साल का बच्चा है, 3 साल का बच्चा है, उसके लिए ज़िंदगी खेल कूद से ज़्यादा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर एक सवाल आपसे और करना चाहता हूँ। अल्लामा साहब, दीन क्या कहता है कि जो मासूम बच्चे होते हैं वो समझना कब से शुरू करते हैं? इंसान जब दुनिया में पैदा होता है, यूँ ही वो बोलने लगता है तो सबसे पहले उसकी गुफ्तगू सवालिया होती है, क्योंकि हर चीज़ को देखकर उसके जहन में सवाल पैदा होता है, ये क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ये क्या है, ये क्या है। हाँ। तो इंसान की ज़िंदगी का आगाज़ सवाल से होता है, और फिर उसमें जो समझ है वो मरहला वार आती है। बहुत बड़ा मसला इंसानी ज़िंदगी में उस वक्त होता है कि जब वो अपने माँ बाप से अपने बचपन में कुछ और सुनता हो, और जब वो सने शऊर में कदम रखे तो हकीकत उसके बरअक्स हो। ये वो वक्त होता है कि जब औलाद और माँ बाप के दरमियान में एक खलीज हायल हो जाती है। मसलन ये कि बच्चे को माँ बाप कहीं जा रहे हैं, बच्चा ज़िद कर रहा है, अब माँ बाप ये कहें कि हम डॉक्टर के जा रहे हैं और तुम अगर गए तो डॉक्टर तुम्हारे सुई इंजेक्शन लगा देगा। बच्चे को बिठा दिया, बच्चा डर गया। बच्चा ही समझ रहा है कि हाँ माँ बाप तो जब कह रहे हैं डॉक्टर के जा रहे हैं तो वहीं जा रहे होंगे। लेकिन जब बच्चा सीने शऊर को पहुंचा और उसको ये बात पता चल गई कि मेरे माँ बाप मुझसे उस वक्त झूठ बोलते थे, तो अब आपने उस बच्चे के दिमाग में ना चाहते हुए एक झूठ का उनसर उसकी शख्सियत में दाखिल कर दिया कि किसी मरहले पर भी अपनी जान छुड़ाने के लिए झूठ बोल के निकल जाओ। क्या अच्छी बात है, वाह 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 वाह। इसलिए माँ बाप के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो जो अव्वलीन दौर है उस मौके पर औलाद से कुछ भी हो जाए झूठ ना बोले। ठीक है। चाहे वो औलाद ज़िद करे, औलाद की ज़िद बर्दाश्त कर लें, लेकिन किसी मरहले पर भी औलाद से झूठ ना बोले, क्योंकि ये वो मरहला है कि वो जो कुछ देख रहा है वो समझ रहा है ये सब सही है। क्योंकि इससे पहले उसके सामने झूठ का तसव्वुर नहीं है, वो समझ रहा है कि मेरे माँ बाप जो मुझे कह रहे हैं बस यही सही है, क्योंकि वो जहाँ से आया है, बिल्कुल आलम अरवाह से आया है, वहाँ तो कोई झूठ नहीं था, वहाँ झूठ फरेब था ही नहीं। यहाँ पे इस दुनिया में आने के बाद जब वो सिने शऊर में कदम रखता है फिर उसको मालूम होता है कि ये है दुनिया, कि जो कुछ कहा जाता है सब कुछ वैसा नहीं होता, उसके बरअक्स भी होता है। जी। तो कुरान हकीम ने इंसान की ज़िंदगी को बताया कि इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुन, ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हारे लिए क्या है, एक खेल कूद है। जब तुम बचपन में हो तो तुम्हारे लिए खेल कूद है। अब उसके बाद आ गए लड़कपन में, जब लड़कपन में आए तो कुरान ने अलग लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वल्लहवन, ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हारे लिए लहव है। लहव कहते हैं गैर ज़रूरी कामों को। लड़कपन में इंसान गैर ज़रूरी कामों में ज़्यादा माइल होता है, तो कहा कि वल्लहवन, ये तमाशा है, ये
لہو ہے تمہارے لیے دنیا کی زندگی۔ پھر جوانی میں قدم رکھا، جب جوانی میں قدم رکھا تو جوانی دیوانی ہوتی ہے، جوانی میں انسان حسن پرست ہوتا ہے، آرائش زینت اس کو اپنی طرف کھینچتی ہے، تو پھر قرآن حکیم نے الگ لفظ استعمال کیا، لعب و لہو و زینت۔ تمہارے بچپن میں یہ دنیا کی زندگی کھیل کود تھی، لڑکپن میں یہ تماش بینی ہوئی، اور اب جب تم جوانی میں آ گئے تو یہ دنیا کی زندگی سوائے زینت جمال اور آرائش کی کچھ بھی نہیں۔ اور جب جوانی بھی رخصت ہونے لگی، اب جب جوانی بھی الوداع کہہ کر جا رہی ہے، تو اس ایج کے لیے، یعنی یہ سمجھ لیں کہ یہ 40 سال کے بعد کا عرصہ، جب 40 سال کی مدت ہو گئی، اب جوانی الوداع کہہ کر جا رہی ہے، اور انسان اب بڑھاپے میں ایک دم داخل نہیں ہو رہا، جوانی کے جانے اور بڑھاپے کے آنے کے درمیان کا جو عرصہ ہے، اس کے لیے قرآن نے لفظ استعمال کیا وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ، وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ، بَيْنَكُمْ، کہ جب تم جوان تھے تو حسن کے پیچھے بھاگتے تھے، ہائے اور جب ہائے، جوانی چلی گئی تو اب اسٹیٹس کے پیچھے بھاگ رہے ہو کہ اس کے پاس جو گاڑی ہے میری گاڑی اس سے اچھی ہونی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے، اس سے بہتر میرا گھر ہونا چاہیے، اس سے بہتر میری طرز زندگی ہونی چاہیے، اس سے بہتر میری زندگی میں آسائشیں سہولیات ہونی چاہیے۔ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ، پھر تم فخر جتلاتے ہو کہ میرے پاس یہ ہے فلانے کے پاس نہیں ہے، اور جب یہ مرحلہ بھی گزر گیا، جی ٹھیک ہے، اب آ گئے بالکل بڑھاپے میں، تو چین پھر بھی نہیں ہے۔ اب قرآن پھر ایک لفظ استعمال کرتا ہے انسان کی اس بڑھاپے کی بے چینی کو بتانے کے لیے، وہ کیا؟ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، جب تم کسی کام کے نہیں رہے تو بڑھاپے میں بیٹھ کے اسی بات پہ فخر کر رہے ہو کہ مال کتنا جمع کر لیا اور اولاد کتنی چھوڑ کے جا رہے ہو۔ یعنی انسان اللہ اکبر، اللہ اکبر، کھیل کود سے زندگی شروع ہوئی، اور مال اور اولاد، مال جمع کرنے پر اور وارث چھوڑنے پر زندگی ختم ہو گئی۔ کیا کمال کی بات ہے۔ یہی کل زندگی ہے، اسی زندگی کے لیے انسان بھاگا بھاگا مارا مارا پھرتا ہے۔ دو وقت کی روٹی کے لیے انسان ناظرین کتنی کوششیں کرتا ہے۔ اللہ کے اوپر یقین کامل ہونا چاہیے کہ جو رزق کا اس نے وعدہ کیا وہ تو ملے گا۔ اچھا، رزق جو وعدہ ہے رزق اتنا ہی ملے گا۔ اب آپ پہاڑوں کو کھود دیں، زمینوں کو کھودتے چلے جائیے، دریاؤں سمندروں میں کود جائیں، رزق زیادہ مل جائے، ایسا ممکن ہے؟ اگر رزق زیادہ بھی مل جائے ہاں، تو انسان کے لیے اس وقت تک اس کا فائدہ نہیں ہے جب تک قلب کو اطمینان کی دولت نہ ملے۔ واہ اچھی بات ہے، ایک شخص کم رزق پر مطمئن ہے، بالکل صحیح ہے، وہ اچھا ہے اس شخص سے جس کے پاس بہت انبار ہے دولت کا، لیکن دل مطمئن نہیں ہے، دل مطمئن نہیں ہے، پریشانیاں ہیں، پریشانی الجھنیں ہیں۔ ہے، قلب میں بے چینی ہے۔ الجھنیں یہ ہے کہ میرا پیسہ کتنا خرچ ہو رہا ہے، کتنا جمع ہو رہا ہے، یہ نہیں ہوا، یہ ہوا۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بالکل۔ اطمینان قلب یہ بڑی نعمت ہے، اطمینان قلب یہ بڑی دولت ہے کہ جتنا ہے بندہ اس کے اوپر مطمئن ہو جائے، اس کے اوپر راضی ہو جائے، واہ، اور پھر جو اللہ کے کم دیے پر راضی ہو جاتا ہے ہاں، اللہ بھی اس کے کم کیے پر راضی ہو جاتا ہے۔ ارے کیا اچھی بات ہے، واہ واہ، کیا علامہ صاحب، جو اللہ، اللہ کے کم دیے پر راضی ہو جائے، واہ، اللہ اس کے کم کیے پر راضی ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ اللہ کے حضور جب وہ جائے گا، اس کے اعمال میں کمی ہوگی، اللہ تعالیٰ اس بات پر راضی ہو جائے گا کہ ہم نے اس کو نعمتیں کم دی تھیں تو یہ راضی تھا ہم سے، یہ ہم سے خوش واہ تھا۔ واہ واہ واہ، اور پھر یہ جو ہمارے ہاں ایک عجب جنگ چلی ہوئی ہے نا، اسٹیٹس کی، سٹیٹس کی جنگ، اس جنگ کا خاتمہ کرنے کا نسخہ رب ذوالجلال نے قرآن کی پہلی سورت کی پہلی آیت میں بتایا۔ کیا ہے سر؟ الحمدللہ رب العالمین، ہاں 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 ہاں، تمام حمد اس اللہ کے لیے جو عالمین کو پالتا ہے۔ بے شک، یعنی جب کوئی انسان یہ سوچتا ہے کہ اس کی زندگی میں یہ ہے، میرے پاس بھی یہ ہونا چاہیے، تو دوسرے لفظوں میں وہ رب ذوالجلال کی ربوبیت پر سوال قائم کر رہا ہے، اللہ، کیونکہ دے تو سب کو رب رہا ہے۔ ہاں، اب اللہ کسی کو کم دے رہا ہے، کسی کو زیادہ دے رہا ہے، آزمائش سے سب گزر رہے ہیں، کوئی صبر میں ہے، کوئی شکر میں ہے۔ تو اب اگر کوئی آدمی یہ اعتراض کرتا ہے کہ فلاں کے پاس وہ نعمت ہے میرے پاس ہونی چاہیے، تو در حقیقت وہ اللہ کی تقسیم پر اعتراض کر رہا ہے۔
मुतमईन नहीं है। मुतमईन नहीं है। क्योंकि तकसीम करने वाला, नेमतों का अता करने वाला वो अल्लाह है। और जब कोई आदमी इस पर एतराज़ करता है कि फ़लाने के पास ये है, मेरे पास ये नहीं है, हाँ, तो वो अल्लाह की तकसीम पर एतराज़ कर रहा है। इसका हल ये है कि इंसान जब माश की दौड़ में, दुनियावी उमूर में अपने से बेहतर को देखेगा तो हमेशा उसके अंदर एहसास महरूमी पैदा होगा, लेकिन जब अपने से कम को देखेगा तो एहसास शुक्र पैदा होगा। नाजरीन, इसीलिए तो कहा जाता है, हमेशा कहा गया है कि इल्म के मामले में हमेशा अपने से ऊपर देखो, कि अगर मैं अपने आप को साहिब इल्म समझ रहा हूँ तो मुझसे बड़े बड़े साहिब इल्म मौजूद हैं। और अगर रिस्क के बारे में देखना है तो अपने से नीचे देखो, कि जो रिस्क रब कायनात ने तुम्हें अता किया है, उस रिस्क से और कम पाने वाले जो लोग हैं उनकी जानिब निगाह करो। और हर वक्त इंसान को शुक्र अदा करते रहना चाहिए, क्योंकि शुक्र में बहुत बड़ा फ़ायदा ही फ़ायदा है। बिल्कुल। शुक्र अदा करने वाले बंदों को क्या सवाब है, बताइए। उसके लिए अजर यह है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे हम तुम्हारी नेमतें बढ़ा देंगे। वाह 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 वाह, शुक्राने नेमत से नेमतों में इजाफा होता है। ठीक है। वला इन कफर तुम, और अगर तुमने शुक्र ना किया, हाँ, तुमने कुफरान नेमत का रास्ता अख्तियार किया, इन अज़ाबी लशदीद, तो फिर ये याद रखो कि हमारा अज़ाब शदीद है। शुक्राने नेमत से अल्लाह की नेमतों में इजाफा होता है। जो आदमी ये चाहता हो कि उसकी नेमतों में इजाफा हो जाए, वो अल्लाह का शुक्र अदा करे। हर लम्हे, बिल्कुल, हर लम्हे वो अल्लाह का शुक्र अदा करे। और जो आदमी ये चाहता हो कि उसकी दुनियावी ज़िंदगी में मुश्किलात ना आए, उसको चाहिए कि वो इस्तग़फ़ार की कसरत करे, इस्तग़फ़ार की कसरत करे। अल्लामा साहब, हमारे पास मेरे कंट्रोल ने अभी अभी मुझे बताया है कि अमेरिका से हमारी बहन फ़ातिमा तैयब ने $200 भेजे हैं। $100 मुनीरा सैयद साहबा की जानिब से और $100 मुफ्ती एम शफ़ीक़ साहब की जानिब से। एक बार मैं फिर दोहराता चलूँ, नाज़रीन मोहतरम, हमारे पास कंट्रोल ने हमें बताया कि अमेरिका से हमारी बहन फ़ातिमा तैयब ने $200 भेजे हैं। $100 मुनीरा सैयद साहिबा के लिए उनकी जानिब से हैं और $100 मुफ्ती एम शफ़ीक़ साहब की जानिब से हैं। और इन दोनों की सेहत के लिए अल्लामा साहब गुजारिश है कि अपील फरमाएं, परवरदिगार के सामने अपील कीजिए, अल्लाह से उनके लिए दुआ कीजिए, मुनीरा सैयद और मुफ्ती एम शफ़ीक़ साहब के लिए। खुदावंद ज़ुलजलाल पाक परवरदिगार मालिकुल मुल्क मुनीरा साहिबा और मुफ्ती शफ़ीक़ साहब, परवरदिगार मालिकुल मुल्क, इन्होंने तेरी मखलूक से हुस्न सलूक किया है। ए अल्लाह, तो इनकी जुमला उमूर में आसानियाँ पैदा फरमा दे, जुमला मसाइल जी, उनको हल फरमा दे और इनकी ज़िंदगियों को अपनी रहमतों और बरकतों का साहिबान अता फरमा दे। इलाही आमीन, अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही इलाही आमीन, अजमईन। इलाही आमीन, इलाही आमीन। नाज़रीन मोहतरम, जैसे जैसे हमारा कंट्रोल रूम हम तक ये पैगामात पहुँचाता है कि कहाँ से किन्होंने कितनी रकूमात इमदादी फ़ंड में दी है, इस सैलाब के फ़ंड में जमा कराई है, हम फौरी तौर पर वो ऐलानात अपने स्टूडियोज़ से करते हैं। और हमारे जो बहन भाई हमसे स्टूडियोज़ में बात करना चाहते हैं, वो स्टूडियोज़ में भी कॉल कर सकते हैं, स्टूडियोज़ में भी बात कर सकते हैं। आपको कोई इसमें रुकावट नहीं है। आप चाहते हैं स्टूडियोज़ में हमसे गुफ्तगू करने के लिए, आप ज़रूर हमें टेलीफोन कीजिए। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये ट्रांसमिशन जारी और सारी है और परवरदिगार आलम इस हमारे मेहनत मशक्क़त को कबूल फ़रमाए कि हम अल्लाह की मखलूक के लिए सामान ज़िंदगी तलाश करने बैठे हैं। और आप ये देखिए कि हमारे जितने भी भाई बहन हैं जो दयार गैर में रहते हैं, गैर ममालिक में रहते हैं, पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं, वो दिल खोल कर सैलाब ज़दा लोगों की मदद के लिए कोशा हैं
اور مستقل کل کی ٹرانسمیشنز میں بھی مجھے میرے کنٹرول نے یہی بتایا، کنٹرول بتاتا رہا کہ ڈونیشنز جو ہیں ماشاءاللہ سیلاب زدگان کے لیے جمع ہو رہے ہیں، اور جو لوگ ڈونیشنز بھیج رہے ہیں میں ان کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں پروردگار عالم ان پر اپنی سدا رحمتیں جاری و ساری رکھے۔ اور ناظرین، وہ لوگ بھی ہمارے دوست احباب، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی جو مدد کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کی مالی حالت ایسی نہیں ہے کہ وہ مدد کر سکیں، تو آپ دل چھوٹا ہرگز نہ کیجئے، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ پروردگار جب میرے پاس ہوگا تو میں تیری مخلوق کی مدد ضرور کروں گا۔ اللہ بہت کارساز ہے، بہت رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین محترم، میں اس لمحے آپ سب کے سامنے ایک بار پھر ابرار حسین صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ کلام پیش کریں جو سب سے زیادہ آپ کو پسند ہے۔ اچھا یہ بتائیے ابرار صاحب، آپ نے نعت میں فالو کس کو کیا؟ جزاک اللہ، ہمارے جتنے سینئرز ہیں یقیناً ہمارے لیے مشعل راہ ہیں، اور بلا شبہ اس شعبہ نعت میں مائک قریب کر لیں آپ۔ جی، پاکستان کی تقویم کے ساتھ ہی جو سینئر شناخہ ہمارے درمیان تشریف لائے ان میں الحاج سعید ہاشمی صاحب، جی، اور بالخصوص میں ان کو فالو بھی کرتا ہوں، الحاج سعید ہاشمی صاحب، جی بالکل میرے پسندیدہ شناخانوں میں سے ہیں۔ اس کے علاوہ یقیناً ظفر قاسمی صاحب تو یہ ہمارے لیے انسٹیٹیوشن ہے، اور خورشید احمد، یہ تمامی جو ہمارے اساس ہیں نعت کے ابتدا کے لوگ جو ہیں وہ بڑے انہوں نے اس شعبہ نعت میں جس طور پر اپنی شناخانی کے ذریعے ایسی ایک معیار عطا کیا کہ آنے والے وقتوں میں یہ یقیناً یہ نعت سیکھنے کے لیے اور نعت کو سمجھنے کے لیے ایک بہترین مشعل راہ ہے۔ چلیے بسم اللہ۔ ادیب رائے پوری کے کلام جی بالکل، بسم اللہ کیجئے۔ چند اشعار پیش کر رہا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ ان کی نظر میں جب سے میں ہوں، رنج نہیں، آلام نہیں، ان کی نظر میں جب سے
जज्बे उल्फत सादिक हो तो कोई तड़पना काम नहीं। जज्बे उल्फत सादिक मेरी नजर में इससे बढ़कर और कोई इनाम नहीं। बहुत शुक्रिया नवाजिश आपकी। मोहम्मद अबरार हुसैन साहब अपने खूबसूरत लहन में ये कलाम पेश कर रहे थे। नाजरीन मोहतरम, एहसास एमरजेंसी फ्लड अपील 2022 जारी व सारी है। हम इस ट्रांसमिशन में, इन बराह रास्त नशियात में और इस टेलीथॉन में ज़िक्र कर रहे हैं पाकिस्तान में आने वाले क़यामत ख़ेज़ सैलाब के जो नज़र हो गए तकरीबन 6.5 लाख अफराद जो दरबदर हो गए, उनके मदद के सिलसिले में आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात से हम बार बार मदद की अपील कर रहे हैं। नाज़रीन, ये अपील का सिलसिला जारी है। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जाएंगे। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। और हाँ, जब तक हम वापस ना आए इंतज़ार कीजिएगा।